सोना चांदी ना मांगू हीरे मोती, सोना चांदी ना मांगू हीरे मोती, अंधेरों में भटक रहा हूँ मांगू तेरी ज्योति, मुझे कर दे रोशन तू, मुझे कर दे रोशन तू, मुझे कर दे रोशन तू, मुझे कर दे रोशन तू। बाप बेटे रूल कुदस के नाम से आमीन। अजीज़ों, मैं पास्टर रोशन लाल एक दफ़ा फिर यूनाइटेड किंगडम से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ईमान रखता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और रोज़ों के अयाम में आप खुदा की हुजूरी को और ज़्यादा अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर रहे होंगे और रोज़े और दुआ में वक्त गुजार कर आप खुदा की हुजूरी को ज़्यादा करीब से महसूस कर रहे होंगे। अजीज़ों, जब ईस्टर की आमद है तो उससे पहले जब हम रोज़ों के अयाम में अपना वक्त गुजार रहे हैं तो हमने बहुत सारे खुदाम से, खुदा के खादमों से कलाम में रोज़े के हवाले से बहुत सारी बातें सीखी हैं, जिनमें से रोज़ा क्या होता है, रोज़ा का मतलब हमारे लिए क्या है। रोज़ा का मतलब हमारे लिए सिर्फ भूखा रहना नहीं है, ठीक है, बल्कि हमारे लिए इसका रूहानी मतलब है। वैसे तो जब हम किसी भी तरह का खाना पीना छोड़ के जो वक्त गुजारते हैं वो फास्ट ही होता है। मिसाल के तौर पर जब हम रात को सो जाते हैं और पूरी रात कुछ खाते पीते नहीं हैं, चाहे वो 8 घंटे सोएं या 10 घंटे सोएं, तो सुबह उठ के जब हम खाना खाते हैं तो उसे हम ब्रेकफास्ट कहते हैं, यानी रोज़ा खोलना। ठीक है, सुबह के नाश्ते को रोज़ा खोलना कहा जाता है। तो इस हर ज़ुबान में और करीबन दुनिया के तमाम मज़ाहिब में इसके जो है प्रैक्टिस की जाती है। यहूदी लोग भी रोज़ा रखते हैं और मुस्लिम लोग भी रोज़ा रखते हैं। हिंदू लोग इसको उपवास कहते हैं, ठीक है, और पंजाबी लोग इसको व्रत कहते हैं, ठीक है। तो ये कहने का मकसद मेरा ये है कि जो रोज़ा है वो करीबन दुनिया के तमाम मज़ाहिब में इसको प्रैक्टिस किया जाता है। फिर हमने ये भी सीखा होगा खुदा के खादमों से कि रोज़ा के जो हम रोज़ा क्यों रखते हैं, ठीक है। तो वो भी हमें खुदा के कलाम में से आपको लोगों ने, बहुत सारे लोगों ने इसके बारे में भी सिखाया होगा। और सबसे बढ़कर ये कि हम जो रोज़ा है कितने दिन के लिए रोज़े रखते हैं और क्यों हम 40 रोज़े रखते हैं, क्योंकि खुदा का कलाम हमें इस बात की गवाही देता है। तकरीबन 5 दफ़ा इस बात का जिक्र आता है बाइबल में कि 40 दिन का रोज़ा रखा गया। तो उसके बाद कुछ लोग थे जिन्होंने कम रोज़ा भी रखे, ख़ास बातों के लिए, दुआ के लिए, खुदा के साथ अपने आप को बहाल करने के लिए, या और बहुत सारी चीज़ें, या खुदा से कोई बात पूछने के लिए। जैसे दानियल नबी ने रोज़ा रखा 21 दिन का, और वो सिलेक्टिव रोज़ा था कि कुछ ऐसी चीज़ें थी जिसे वो बहुत पसंद करता था, खाना पीना, वो उसने इस्तेमाल नहीं की और खुदा की हुजूरी में ठहरा रहा वो। तो इसी तरह से दाऊद नबी 7 दिन तक अपने बेटे की बीमारी की वजह से ज़मीन पर पड़ा रहा और अपने गुनाह की तौबा करने के लिए, ठीक है, ये भी एक रोज़ा था। इसी तरह से और बहुत सारे रोज़ों का जिक्र आपने पढ़ा होगा, लोगों ने आपको सिखाया होगा इसके बारे में। इसी तरह से हम से खुदा कैसा रोज़ा चाहता है, यसाया नबी की किताब में से ये भी ज़रूर आपको लोगों ने
سکھایا ہوگا۔ اور ہم اسی سے آگے شروع کرتے ہیں، کیونکہ عیسائیہ نبی کی کتاب میں اگر ہم دیکھیں اس کا جی ہاں، اس کا 58 باب، تو خداوند نے اپنے لوگوں کو جو 40 روزے رکھتے تھے یا دوسرے انبیاء کی طرح سے روزے رکھنے کی کوشش کرتے تھے، اور پھر خدا کو بتاتے تھے کہ ہم تو تجھ سے اسی لیے روزہ رکھتے ہیں کہ ہمیں یہ چاہیے تھا، وہ چاہیے تھا، وہ اپنے طریقوں سے اس کو تو خدا نے عیسائیہ نبی کی معرفت فرمایا کہ عیسائیہ نبی کا صحیفہ 58 باب اور اس کی 5 آیت سے میں پڑھتا ہوں۔ کیا وہ روزہ وہ ہے جو مجھ کو پسند ہے، ایسا دن کہ اس میں آدمی اپنی جان کو دکھ دے اور اپنے سر کو جھاؤ کی طرح جھکائے اور اپنے نیچے ٹاٹ اور راکھ بچھائے؟ کیا تو اس کو روزہ اور ایسا دن کہے گا جو خدا کا مقبول ہو؟ ٹھیک ہے، کیونکہ یہ رسمی طور پر لوگ ایسا کرتے تھے، اور بہت سارے اس کے حوالے ہیں، لیکن وقت نہیں کہ میں سب کو شیئر کر سکوں۔ تو پھر خداوند سوال کرتا ہے 6 آیت سے، کیا وہ روزہ جو میں چاہتا ہوں یہ نہیں کہ ظلم کی زنجیریں توڑیں اور جوئے کے بندھن کھولیں اور مظلوموں کو آزاد کریں، بلکہ ہر ایک جوئے کو توڑ ڈالیں۔ 7ویں آیت میں لکھا ہے، کیا یہ نہیں کہ تو اپنی روٹی بھوکوں کو کھلائے اور مسکینوں کو جو آوارہ ہیں اپنے گھر میں لائے، اور جب کسی کو ننگا دیکھے تو اسے پہنائے، اور تو اپنے ہم جنس سے روح پوشی نہ کرے۔ تو عزیزو، خداوند جو ہے وہ ہم سے ایسے روزے کی توقع رکھتا ہے۔ تو اب ایسا روزہ رکھنے سے ہمیں کیا فائدہ ہوگا؟ آج ہم اس پر ذرا غور کرنے جا رہے ہیں۔ جی ہاں، روزوں کے ایام ہیں، تو اس میں ہم خدا سے یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ روزے سے ہمیں کیا فائدہ مل سکتا ہے۔ تو سب سے پہلی چیز جو ہمیں روزے سے دیکھنے میں ملتی ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو ہمبل، یعنی ہم اپنے آپ کو کیا کرتے، خدا کے حضور خاکسار بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اس کے لیے میں آپ کے سامنے 2 حوالے رکھنا چاہتا ہوں۔ پہلا حوالہ جو ہے وہ ہے زبور کی کتاب اور اس کا 35واں زبور، جی ہاں، اور اس کی 13 آیت۔ زبور 35 اور اس کی 13 آیت میں داؤد نبی فرماتے ہیں، لکھتے ہیں کہ لیکن میں نے تو ان کی بیماری میں جب وہ بیمار تھے ٹاٹ اوڑا اور روزے رکھ رکھ کر اپنی جان کو دکھ دیا۔ تو عزیزو، ٹاٹ اوڑنا جو ہے وہ ایک سمبولکلی چیز سمجھا جاتا تھا کہ میں جو ہوں اپنے آپ کو اپنے جو خوبصورت کپڑوں سے، لباس سے پیچھے ہٹا کے میں اس جو بوریاں ہیں، جس کو ہم اردو میں بوری کہتے ہیں، اس کا ٹاٹ کا لباس پہن کے وہ خدا کے حضور جھکتے تھے لوگ۔ یعنی وہ ایک ہمبل ہونے کی نشانی تھی کہ میں اپنے آپ کو دوسروں سے کمتر یا کمزور سمجھتا ہوں۔ اور اگر ہم اسے دیکھیں سلاطین کی کتاب میں، جی ہاں، پہلا سلاطین اور اس کی 21 باب میں اور اس کی 27 سے 29 آیت میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں۔ یہ اس وقت کا واقعہ ہے جب ایزبل نے اخیب جو کہ بادشاہ تھا اس کو اپنے پڑوسی کی جس کا نام نبوت تھا، اس کی زمین دلوانے کے لیے اس نے اس نبوت پر ایسا ظلم کرایا کہ اس پر
جھوٹا کیس بنوا کر بلاسفیمی کا کہ اس نے خدا کے حضور میں جو ہے ایسی بری باتیں کہی ہیں، خدا کے حق میں ناحق کفر بکا ہے، تو لوگوں نے اس کو جھوٹی گواہیوں کے سبب سے سنگسار کیا، پتھر مار کے مار دیا۔ ویسا ہی جیسا کہ پاکستان میں اکثر جگہوں پر ہوتا ہے، اور کسی نے بھی اپنا کوئی گراج لینا ہوتا ہے تو وہ یہ کہہ دیتے ہیں کہ اس نے حضور پاک کی شان میں گستاخی کی ہے، قرآن پاک کو پیپر جلائے ہیں، ٹھیک ہے، تو اسی قسم کی باتیں بنا کر اس شخص کو عدالت تک پہنچنے سے پہلے ہی مار دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ بہت سارے ایسے کیسز ہیں ہمارے سامنے، اور ریسنٹلی اس سری لنکن مینیجر کا جو ہے واقعہ ہے، جسے لوگوں نے مار کر اور اس کے لاش کو پورے طرف گھسیٹتے رہے، جبکہ اصل میں دشمنی ان کی کچھ اور تھی۔ تو عزیزو، اسی ایزبل نے نبوت کے ساتھ ایسا کیا، اور جب اس نے ایسا کیا تو خدا اخیب سے ناراض ہو گیا، اور جب خدا اخیب سے ناراض ہو گیا تو خدا نے اپنے نبی کو بھیج کر اسے وارن کیا، اسے بتایا، ٹھیک ہے، ایلیا نبی اس کے پاس گیا اور اس کو بتایا کہ تو نے اس پر قبضہ تو کر لیا ہے، اس کی کھیت پر، اور اسی جگہ پر خدا نے کہا اپنے نبی کے ذریعے سے، میں 19ویں آیت میں پڑھتا ہوں، تو اس سے یہ کہنا کہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ کیا تو نے جان بھی لی اور جان بھی لی اور قبضہ بھی کر لیا، تو اس سے کہنا کہ خداوند یوں فرماتا ہے کہ اسی جگہ جہاں کتوں نے نبوت کا لہو چاٹا، کتے تیرے لہو کو بھی چاٹیں گے۔ تو خداوند نے اسے بتایا کہ جو کچھ تو نے اس کے ساتھ کیا، تیرے ساتھ بھی وہی ہونے والا ہے۔ تو جب یہ سب ہو چکا تو پھر اخیب جو تھے، اس کے پاس جب یہ ساری باتیں پہنچی، جو بادشاہ تھا، ایلیا نبی کی باتیں پہنچی، تو 27، 28 اور 29 آیت میں لکھا ہے، جب اخیب نے یہ باتیں سنی تو اپنے کپڑے پھاڑے، کیونکہ اسے پتہ نہیں تھا کہ بھی اس کی بیوی نے اس کی خواہش پوری کرنے کے لیے، اس کھیت کو حاصل کرنے کے لیے اس آدمی کو مروا دیا تھا۔ تو اسی لیے اس نے کیا کیا، اپنے کپڑے پھاڑے اور اپنے تن پر ٹاٹ ڈالا اور روزہ رکھا اور ٹاٹ ہی میں لیٹنے اور دبے پاؤں چلنے لگا۔ تب خداوند کا کلام ایلیا تشبیہ پر نازل ہوا کہ تو دیکھتا ہے کہ اخیب اب میرے حضور کیسا خاکسار بن گیا ہے۔ تو عزیزو، جو روزہ ہے وہ ہمیں خاکسار بناتا ہے، ہمیں حلیم بناتا ہے، اور ہم خدا کے حضور جھکنے والے بن جاتے ہیں۔ دوسرا جو فائدہ ہے ہمیں روزہ رکھنے کا، وہ یہ ہے کہ ہمارا جو ٹوٹا ہوا رشتہ ہے، جو ہماری غلطیوں کے سبب سے خدا کے ساتھ ہمارا رشتہ دوری کا ہو گیا ہے، وہ ہم پھر دوبارہ سے خدا کی نزدیکی کو حاصل کرنے کے لیے اس کے ذریعے سے کوشش کر سکتے ہیں۔ اور اس کے لیے آپ میرے ساتھ دیکھیں 2 سیموئیل، جی ہاں، 2 سیموئیل اور اس کی 12 باب اور اس کی 13 سے لے کر اور 13 اور پھر 16 17 آیت۔ یہ واقعہ عزیزو اس وقت کا ہے جب داؤد نبی نے ایسا گناہ کیا، گھناؤنا گناہ، کہ اس نے اپنی چھت سے کسی اور کی بیوی کو نہاتے دیکھ کر اسے اپنے گھر میں بھی لایا اور پھر اس کے ساتھ بدکاری کی، اور وہ جو شخص تھا وہ اس کے لیے جنگ پر گیا ہوا تھا، یعنی بادشاہ کے لیے وہ جنگ کرنے کے لیے گیا ہوا تھا۔ تو عزیزو، جو اسے بلایا گیا اور اس نے کوشش کی کہ وہ اپنی بیوی کے ساتھ جا کے رہ جائے، تاکہ اس سے یہ کہا جائے کہ یہ جو اس کے پیٹ میں بچہ ہے وہ اسی کا ہے۔
لیکن وہ خدا بادشاہ کا اس قدر وفادار تھا کہ وہ نہیں گیا اپنے گھر، اور وہاں سے پھر واپس جنگ پر چلا گیا۔ تو پھر کیا کیا بادشاہ نے؟ اسے وہاں پہ خط لکھ کے سپہ سالار کو ایسی جگہ پہ اسے رکھا ہے کہ تاکہ وہ قتل ہو جائے، مر جائے، اور یہی ہوا۔ اس پر خدا اس سے ناراض ہو گیا، داؤد نبی سے خدا ناراض ہوا، اور خدا کے نبی نے، ناتن نبی نے آ کر اسے اس گناہ کو اس کے سامنے کھولا، اور اسے خداوند نے جو سزائیں مقرر کی تھی وہ اسے کہہ سنائی۔ جب اس نے یہ کہہ سنائی تو دوسرا سیموئیل میں اس کی 21 باب کی 13 آیت میں اس طرح سے لکھا ہے، 12 باب کی 13 آیت میں اس طرح سے لکھا ہے، تب داؤد نے ناتن سے کہا، میں نے خداوند کا گناہ کیا، میں نے خداوند کا گناہ کیا۔ ناتن نے داؤد سے کہا، خداوند نے بھی تیرا گناہ بخشا، تو مرے گا نہیں۔ تو کیا ہوا؟ اسے بخش تو دیا، لیکن ساتھ میں اسے جو اس کے گناہ کی جو سزا تھی دنیا میں رہ کر اس نے سہنی تھی، وہ بھی اسے سنائی اس نے۔ تو جب داؤد کو یہ پتہ چلا کہ جو بچہ اس عورت سے پیدا ہونا تھا یا ہوا وہ مر جائے گا، تو جب وہ بیٹا پیدا ہوا داؤد کے گھر میں اس عورت سے، اوریا کی جو بیوی تھی جسے اس نے مروا دیا تھا، تو وہ بچہ بہت بیمار ہو گیا۔ جب وہ بیمار ہو گیا تو خدا کا کلام ہمیں بتاتا ہے 16 اور 17 آیت میں کہ داؤد نبی نے روزہ رکھا اور اندر جا کر ساری رات زمین پر پڑا رہا۔ اس کے گھرانے کے بزرگ اٹھ کر اس کے پاس آئے اور اسے زمین پر سے اٹھائیں، پر وہ نہ اٹھا اور نہ اس نے ان کے ساتھ کھانا کھایا، اور 7ویں دن لڑکا مر گیا۔ یعنی اس نے 7 دن تک روزہ رکھا، اپنے آپ کو حلیم کیا، اور لیکن جب لڑکا مر گیا تو اس نے اٹھ کے نہایا اور اپنا روزہ کھولا۔ تو اس نے اپنے آپ کو ہمبل کیا، خاکسار کیا، اور اپنے اس رشتہ کو جو اس کے گناہ کے سبب سے خدا سے ٹوٹ گیا تھا، اس نے اسے بحال کرنے کی کوشش کی، اور اسی لیے پھر خدا کا جو فضل تھا اس کے ساتھ رہا، نہ اس سے نبوت چھینی گئی، نہ اس سے بادشاہ چھینی گئی۔ ہاں، کچھ سزاؤں کا اسے ضرور خدا کے حضور میں جواب دینا پڑا، یا ان سزاؤں سے اس کو گزرنا پڑا تھا۔ تو عزیزو، دوسری بات جو روزے کے حوالے سے میں نے آپ کو بتائی، ہم اپنے بگڑے ہوئے حالات جو ہیں اور خدا کے ساتھ جو ہماری ریلیشن شپ ہے اس کو ہم بحال کر سکتے ہیں روزے کے ذریعے سے، کیونکہ داؤد کے ساتھ خدا بہت زیادہ ناراض تھا، اسی لیے خود کلام کرنے کے بجائے اس نے نبی کے ذریعے سے اس سے کلام کیا، اور پھر اسے وارننگز دی، اسے بتائی کہ کیا کیا مصیبتیں تیرے گھرانے پر آنے والی ہیں۔ لیکن عزیزو، ہم دیکھتے ہیں کہ داؤد نبی نے خدا کے حضور جھک کر اور اپنے گناہ کا اقرار کر کے توبہ کی، اور خدا نے اس کے گناہ کو تو بخشا، لیکن دنیا میں رہتے ہوئے کچھ مصیبتوں میں سے اسے گزرنا ضرور تھا۔ تو اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ یہیں 16 اور 17 آیت میں کہ بھی اس نے کس طرح سے پوری رات جو ہے وہ، جب وہ روزے میں گیا تو اس کے بزرگ آ کر اس کو جگاتے تھے، اٹھاتے تھے کہ تو اٹھ جا، کھانا کھا لے، لیکن اس نے روزہ رکھا اور دعا کی، اور خدا نے اس کے روزے کو قبول کیا، اس کے گناہ کو بھی معاف کیا، اور اس کی بادشاہت کو بھی قائم رکھا۔ تیسری چیز جو ہم دیکھتے ہیں کہ روزہ کے ذریعے سے ہم خدا کے ارادہ کو بدل سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا آپ سے کچھ ایسی خطائیں ہوئی ہیں جس کا لازمی جو ہے آپ کو
भुगतान करना पड़ेगा, जिसके लिए लाजमी आपको उसका डेट पे करना पड़ेगा उन गुनाहों का। तो हम रोज़े के ज़रिए से, खुदा के कलाम की बात कर रहा हूँ, अपने तौर पे कुछ नहीं कह रहा, रोज़े के ज़रिए से हम खुदा के इरादे को बदल सकते हैं और हम उसके जो प्लान है उसको हम रुकवा सकते हैं। कैसे? यूना नबी की किताब में अगर हम जाएं, बाइबल में उसके 3 बाब में खुदा के कलाम में इस बात का जिक्र है कि नैनवा शहर जो था, वहाँ यूना नबी को खुदा ने भेजा। वो नहीं जाना चाहता था, याफा में से वो बैठ गया, एक और शिप में कहीं और जाना चाहता था। लेकिन शिप जब गहरे पानी में गया तो वहाँ तूफान आया और उन्होंने बड़ी कोशिश की कि किसी तरह से शिप को बचा सके। तो फिर उन्होंने खुदा के हुजूर इल्तिजा की और फिर उन्होंने कुरा डाला और कहा कि देखो कौन है हम में से जिसने गुनाह किया है, जिसके सबब से हम पर ये मुसीबत आई। तो यूना नबी के निकला और यूना नबी ने इकरार किया कि हाँ, मेरे सबब से ये मुसीबत तुम पर आई, क्योंकि मैं खुदा की नाफरमानी करके किसी और तरफ जा रहा हूँ। तो उन्होंने क्या किया, उसे उठा के समंदर में जैसे ही फेंका, समंदर में सुकून हो गया। और फिर उसके साथ साथ यही नहीं हुआ, बल्कि खुदा ने एक मछली को हुक्म दिया, उस मछली ने उसको निगल लिया और जाकर नैनवा के जो साहिल था उस पर उसे उगल दिया। यानी वो आम कश्ती में सवार होकर नहीं गया वहाँ, बल्कि मछली के पेट में रहकर 3 दिन और 3 रात वो कहाँ पहुँचा? नैनवा शहर में। उसने मुनादी की जैसा खुदा उससे चाहता था, और जब उसने मुनादी की कि नैनवा शहर जो है वो बर्बाद होने वाला है, तो इस पर जो है खुदा की तरफ से अजाब नाजिल होने वाला है, तो क्या हुआ? उसकी 3 बाब की 5वीं आयत में आपके 5वीं आयत से आगे पढ़ूंगा। जी हाँ, यूना नबी की किताब उसका 3 बाब 5 आयत से लेकर 8 आयत तक मैं आपके सामने पढ़ता हूँ। तो खुदा के कलाम में लिखा है, और जब ये खबर नैनवा के बादशाह को पहुंची और वो अपने तख्त पर से उठा और बादशाही लिबास को उतार डाला और टाट ओढ़कर राख पर बैठ गया। और बादशाह और उसके अरकान दौलत ने के फरमान से नैनवा में ऐलान किया गया कि, और हर इस बात की मुनादी हुई कि कोई इंसान या हैवान, गल्ला या रमा कुछ ना चखे और ना खाए पिए, लेकिन इंसान और हैवान टाट से मुलब्बस हों और खुदा के हुजूर गिरे आज़ारी करें, बल्कि हर शख्स अपनी बुरी रवश से बाज आए और अपने कलाम के जुल्म से बाज आए। 9वीं और 10वीं आयत बहुत खूबसूरत है। वो कहता है, बादशाह शायद खुदा रहम करे और अपना इरादा बदल दे और अपने कहरे शदीद से बाज आए और हम हलाक ना हों। जब खुदा ने उनकी ये हालत देखी कि वो अपनी बुरी रवश से बाज आए, तो वो उस अजाब से जो उसने उन पर नाजिल करने को था बाज आया और उसे नाजिल ना किया। तो अजीज़ों, यह हम देखते हैं कि खुदा का इरादा तो था नैनवा शहर को बर्बाद करने का, और इसीलिए उसने यूना को मछली की पेट के ज़रिए से वहाँ भेजा। लेकिन जब उस बादशाह को ये खबर मिली तो उस बादशाह ने सबसे पहले क्या किया,
उस बादशाह ने सबको कहा कि हर शख्स जो है वो रोज़ा रखे, उसके साथ साथ हर जानदार जो है वो भी रोज़ा रखे। उसने अपने जानवरों को भी कुछ नहीं खाने के लिए दिया और खुदा के हुजूर गिरहज़ारी की, रोए आंसुओं के साथ तौबा की, अपने गुनाहों का इकरार किया, तो खुदा ने उन्हें भी माफ़ कर दिया था। तो जब खुदा ने उन्हें माफ़ कर दिया तो अपने उस इरादे से जो नैनवा को बर्बाद तबाह करने के हवाले से उसके दिल में आया था, खुदा ने उस इरादे से खुदा बाज आ गया। तो हम रोज़ा के ज़रिए से खुदा के इरादे को बदल सकते हैं। और फिर चौथी बात जो है, चौथा फ़ायदा जो हमें होगा वो ये है कि हम खुदा के कहर को भी टाल देते हैं। खुदा के कहर को भी हम टाल देते हैं, जैसा कि हमने एजेबल के किस्से में हमने अभी पढ़ा था और खुदा के कलाम में से हवाला मैंने आपके सामने रखा था, जो कि पहला सलातीन में आपके सामने था वो, ठीक है। तो उसमें मैं फिर से दोबारा से वहीं जाता हूँ, तो मैं आपके सामने से पढ़ना चाहता हूँ। दूसरा पहला सलातीन और उसकी 21 बाब की 28 और 29 आयत में आपके सामने पढ़ता हूँ। जी हाँ, पहला सलातीन, फर्स्ट किंग्स चैप्टर 21 वर्सेस 28 एंड 29। तो उसमें लिखा है, तब खुदावंद का ये कलाम एलिया तशबी पर नाजिल हुआ कि तू देखता है कि अखीब मेरे हुजूर कैसा खाकसार बन गया है। बस चूँकि वो मेरे हुजूर खाकसार बन गया है, इसलिए मैं उसके अयाम में ये बला नाजिल नहीं करूँगा, बल्कि उसके बेटे के अयाम में उसके घराने पर ये बला नाजिल करूँगा। तो क्या हुआ कि यहाँ हम देखते हैं कि अखीब जो था उसे खुदा ने माफ़ कर दिया और उसका जो कहर था उस पर से टल गया, और वो इस तरह से कि जो अखीब है वो खुदा की हुजूरी में चलने लग गया और उसके गुनाह को खुदा ने माफ़ करके और उसे एक खूबसूरत घर भी अता किया। तो हमने देखा कि हम रोज़े के ज़रिए से खुदा के कहर को टाल सकते हैं। फिर एक और जो ख़ास बात खुदा हमें सिखाता है, और वो है कि रोज़ा से हमें गुनाहों की माफ़ी भी मिलती है। जब हम खुदा के हुजूर झुक जाते हैं, रोज़े में दुआ करते हैं, तो हमें हमारे कसूरों की माफ़ी मिल जाती है। सो बाइबल हमें बताती है कि बहुत से सबूत हैं, जैसे दाऊद का गुनाह बख्शा गया और अखीब का गुनाह बख्शा गया और नैनवा का गुनाह बख्शा गया। तो हम देखते हैं कि रोज़े के ज़रिए से ये उन्होंने खुदा के हुजूर में जो थी, क्या कहना चाहिए, उनकी कमज़ोरियाँ थी, उसका इकरार किया और खुदा ने उन्हें बहाल किया। तो फिर क्या हुआ कि वो जब हम खुदा के कलाम में इस बात को देखते हैं, तो रोज़े का ये एक बड़ा फ़ायदा जो है वो हमें नज़र आता है। जो छठा पॉइंट है रोज़े के हवाले से, रोज़ा से खुदा का जलाल हमारे चेहरों पर अयां होता है। रोज़ा से खुदा का जलाल जो है हमारे चेहरों से अयां होता है। आपको पता है कि दाऊद नबी जब पहाड़ पर गया ताकि वो खुदा से बातें करे और खुदा उसे अपने अहकाम दे, तो जब वो नीचे आया तो उसके चेहरे पर इस कदर नूर था, खुदा की हजूरी जगमगाती थी कि लोगों को उसको देखकर तो छुप जाते थे। और उसने अपने मुंह पर एक कपड़ा डाल के खैमा अज्तमा की तरफ वो जाया करता था
اور لوگ اپنے دروازوں پر کھڑے ہو کر پھر اسے دیکھتے تھے۔ تو خدا کا جلال جو تھا، کیونکہ داؤد نبی نے 40 دن اور 40 رات خدا کی حضوری میں روزہ رکھا تھا، اس لیے خدا نے اس کے چہرے پر اپنا نور بخش دیا تھا۔ آج کی سائنس جو ہے وہ اس بات کو ہمیں بتاتی ہے کہ جب کوئی انسان جسے بہت زیادہ کھانے پینے کی عادت پڑ گئی ہوتی ہے، جو سارا وقت اپنے لیے سوچتا رہتا ہے، ایسے لوگوں کو خدا نے جب ان کی زندگیوں کو بدلا تو انہوں نے اس بات کو جان لیا کہ ان کے چہروں پر سے خدا کا جلال ایسا نظر آیا کہ لوگوں کی آنکھیں چندے آ گئیں۔ جی عزیزو، خدا کا جلال ہمارے چہروں سے عیاں ہوتا ہے، اور لوگ پوچھتے ہیں کہ کیا آپ ڈائٹنگ کر رہے ہیں؟ کیسے آپ اتنے سلم ہوگے؟ کیسے آپ اتنے خوبصورت ہوگے؟ کیسے آپ کے رنگت جو ہے وہ گندمی ہو گئی ہے ابھی؟ تو ایسے سوال وہ ہم سے کرتے ہیں کیونکہ انہیں پتہ نہیں ہے، کیونکہ وہ کلام کو پڑھنے والے نہیں ہیں۔ اور جو 7ویں بات جو ہے وہ یہ ہے کہ روزہ ہمیں دوسروں یعنی غریبوں کی اور اپنے ہم جنس لوگوں کی خدمت کرنا سکھاتا ہے۔ روزہ جو ہے ہمیں اپنے جو ہم جنس لوگ ہیں ان کے ساتھ خدا جو چاہتا ہمیں ان کا احساس کرنا سکھا دیتا ہے۔ تو جب آپ اپنے بستروں پر آ جائیں گے تو ضرور یسایہ نبی کی کتاب اور اس کے 58 باب کو ایک آیت سے لے کر 10 آیت تک ضرور پڑھیے گا، بلکہ 12 آیت تک، تاکہ خدا کا وہ کلام جو ہے آپ کو پتہ چلے کہ خدا جو ہے ہمارے کتنا نزدیک ہے، خدا جو ہے وہ ہم سے کیا چاہتا ہے۔